أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا فقال بعد وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. جناب صدر محفل حافظ علامہ محمد فاروق صاحب چشتی اور ان کے دیگر رفقاء کار، ان کے ممبران کمیٹی اور دیگر ان کے خیر خواہ جو اس شہر میں رہتے ہیں اور اللہ اس کے رسول کی محبت کی وجہ سے ان سے محبت کرتے ہیں، سب کو محبت بھرا سلام عرض کرتا ہوں. آج سرکار کا میلاد پاک بیان کرنا ہے، ہونے کو ہو چکا ہے، بیان آج کریں گے. جو علماء کے ہاں قاعدہ ہے کہ وقت حاجت سے تاخیر بیان منع ہے، سبحان اللہ، اس کا معنی کیا ہے؟ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعات آج اگر میں بیان کروں تو ممنوع ہے؟ ممنوع نہیں ہے نا. موسیٰ علیہ السلام کے واقعات بیان کروں تو منع نہیں ہے، تو سرکار کے میلاد پاک کو اشارہ کر دوں گا. یہ قاعدہ غالباً آپ کی سمجھ میں نہیں آیا ہوگا کہ وقت حاجت سے تاخیر بیان منع ہے، یہ اصولیوں کا بیان ہے. کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کو سمجھنے کے لیے اصول تفسیر، اصول حدیث، اصول فقہ، پوری شرح، پوری ناو. رات کو بھی مولانا ایک جملے پر بہت ہنس رہے تھے، ہمارے زمانے میں لوگ کتابیں زبانی یاد کیا کرتے تھے. آپ کا دور اور دور ہے، ہمارا دور اور تھا. سبحان اللہ. تو جو اصولیوں نے یہ قاعدہ باندھا ہے اس سے مراد یہ ہے، جیسا کہ پولیس کوئی ایک کیس انٹر کر لیتی ہے اور اس پر تفتیش ہوتی رہتی ہے، شاطیں ہوتی رہتی ہیں، ساری زمینیں مکمل کر کے جب کیس مکمل کر کے اس کو پولیس عدالت کے حوالے کر دیتی ہے، اس کے بعد کوئی آ کر کے کہے میں بھی گواہ ہوں، تو یہ تاخیر بیان ہے وقت حاجت سے. جب اس کی انویسٹیگیشن شروع تھی اس وقت اس نے نہیں کی، تو اب اپنے سر میں شہادت مارے. لیکن یہ مد مصطفیٰ، اس کی لیمٹ کوئی ہے ہی نہیں. مرنے کے بعد قیامت کے میدان بھی مد مصطفیٰ ہوگی، بحر شفاعت جو قیامت میں آ جائے نبی، تو دھوم پڑ جائے گی ہر سمت گنہگاروں میں.
قیامت میں بھی جن کی تعریف ہوگی ان کے لیے لمٹ کوئی نہیں ہے. یہ کیس جو ہے عدالت کے سپرد نہیں ہوا, جس وقت مرضی ہے اس کی تعریف کریں. اس کے لیے تمہیدی مقدمے کے طور پر سمجھیں دو موقع میں نے قرآن سے مطالعہ کیے. ایک لقد من اللہ علی المؤمنین, یہ منطقیوں کی ضیافت تباہ کے لیے یہ صغرا ہے. اللہ نے مومنوں پر احسان فرمایا. کبرا کیا ہے؟ اما بنعمت ربک فحدث, جو اللہ نے نعمت دی ہے اس کا خوب پرچار کرو. فحدث کے ساتھ کوئی ٹائم کلاز نہیں ہے, فعل امر ہے. فعل امر مطلق ہو تو اطلاق پر درج کرتا ہے, نہ وہ وقت کا پابند ہے نہ وہ جگہ کا پابند ہے. یعنی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو مد و ثنا ہے, احسان ہم نے کیا ہے, اس کا پرچار کرنا تمہارا کام ہے. سرکار کی ولادت باسعادت سے لے کر کے لب گور تک, اور لب گور سے جل کے یوم معاشر تک, یوم معاشر سے لے کر کے دخول جنت تک, سب نبی پاک علیہ السلام کا احسان احسان ہے, نعمت ہی نعمت ہے. اس لیے اس کا پرچار زندگی کے ہر لمحے کرنا چاہیے, سوائے ان جگہوں کے جو نجاست کی وجہ سے ممنوع ہے. ان کے سوا ہر جگہ سرکار کا ذکر کرنا چاہیے, ہر طریقے سے کرنا چاہیے. اب ہم اس پر گفتگو کرنا چاہیں گے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا میلاد جو ہے اس کی آئینی اور قانونی اور اعتقادی حیثیت کیا بنتی ہے. مولانا ایک طبقہ علماء کا ہے جو اعتقادیات سے بھی بے نیاز ہیں اور دلائل سے بھی بے نیاز ہیں. وہ ہماری تقریر میں بیٹھے میں دقت محسوس کرتے ہیں, مگر یہ بات یاد رکھیں, مسلمان ہیں, کسی چیز کا عقیدہ رکھنا چاہتے ہیں اس کے لیے ثبوت مہیا کریں. ہم اہل سنت والجماعت ہیں, ہر ہر دورائے پر ہمیں ہزار ہزارہ کی مشکلات اٹھانی پڑی ہیں. ہر طبقے اور ہر ملت اور ہر مذہب نے چاروں طرف سے ہم پر حملہ کیا, لیکن جو ایک مرتبہ حملے میں آئے دوبارہ پھر آئے. جو آدمی ایک مرتبہ مقابلے میں آئے دوبارہ پھر وجود نہیں کر سکے. اس لیے ہمیں ہر معاملے میں اپنے جو دلائل کے ہتھیار ہیں وہ تیار رکھنے پڑتے ہیں. سرکار کا جو میلاد پاک ہے اس کی آئینی حیثیت یہ ہے, وہ مقدمہ نبوت ہے. یہ میرا جملہ یاد رہے گا, میلاد شریف مقدمہ نبوت ہے, یہ آئینی حیثیت ہے. مثلا ایک ہوتا ہے مقدمہ الکتاب, جو کچھ کتاب میں لکھا ہوتا ہے, اتنے باب ہیں, اتنی فصلیں ہیں, پہلے باب میں یہ بیان ہے, دوسرے فصل میں یہ بیان ہے, تیسرے میں یہ بیان ہے, آخر میں یہ بیان ہوگا, وہ مقدمہ الکتاب ہے. ایک مقدمہ العلم ہے, جیسا صرف کی تعریف کریں, وہ کلمہ بنانے سے تعلق رکھنے والے, اس کے تغیرات سے تعلق رکھنے والا علم ہے. یہ اس کی بناوٹوں پر گفتگو کرتا ہے, بناوٹوں سے کیا اثر پڑتا ہے, یہ مقدمہ العلم ہے. نعرے پر بحث کریں گے, کہیں گے کہ آخری حرکت کے ساتھ اس کا تعلق ہے, اعراب بیان کرتا ہے, کیونکہ اعراب جزوی معنی ہے. عربیسائزیشن اس کو انگریزی میں کہتے ہیں, مگر لطف یہ ہے کہ انگریزی جاننے والوں کو حرام ہے, اس کی ہوا بھی لگی ہے. ایک آدمی کہتے ہیں بہت میں بہت انگریزی جان گیا, دوسرا کہتے ہیں میں بہت جان گیا ہوں, لیکن ارے باپ ہی پتہ نہیں ہے, صرف وہی ہے جو سٹریٹ میں کوٹنے والی انگریزی ہے وہ جانتے, بس اس کے سوا نہیں جانتے. اب جناب عربیسائزیشن, مطلب الحمد میں جو دال پیش جو ہے یہ جزو معنی ہے, للہ میں ہے جو ہے یہ جزو معنی ہے. جب تک آخری اعراب کا اسے زیر زبر پیش کا مفہوم معلوم نہ ہو غلطی کھاتا ہے. یہ علم ناب کا موضوع ہے کہ وہ کلمے کے آخری حرکت سے بحث کرتا ہے اور وہ مورب و مبنی پر گفتگو کرتا ہے, اس کی ترکیب ناوی سے یہ اثر پڑتا ہے, اس طرح پہلے کون سا کلمہ لانا چاہیے پیچھے کون سا, یہ علم ناب کا جو ہے یہ مقدمت العلم ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری, حضرت مفکر اسلام, کیا کہنے جناب. اب اس میں جو بحث ہے وہ یہ ہے کہ یہ مقدمہ نبوت کس طرح ہے. یعنی پہلا مسئلہ تھا سرکار کے نور ہونے کا,
کہ سرکار کے دورے نبوت میں جو بات زیادہ تر زیر بحث آئے گی، ایک طبقہ کہے گا نور ہیں، دوسرا کہے گا نور نہیں ہیں، اس مسئلے کو مقدمے میں پہلے حل کرو. آپ کی مائی صاحبہ کہتی ہیں کہ میرے پیٹ میں بچہ ہے لیکن مجھے کوئی اس کا علم نہیں ہے کہ میں امید سے ہوں. سر مینسل بند ہو گئے تو میں سمجھ گئی ہوں کہ میرے پیٹ میں بچہ ہے، لیکن عام طور پر ہوتا ایسے ہے جون جو بچہ بڑھتا جائے تو ماں کی گریویٹی بڑھتی جاتی ہے، کشش جبر ثقیل، اٹھنے بیٹھے اس کو دقت ہوتی ہے، اٹھتی ہے 100 سہارا لیتی ہے، بیٹھتی ہے تو 100 سہارا لیتی ہے. لیکن جناب سیدہ آمنہ خاتون فرماتی ہیں جو جو میرے بچے کی عمر میرے پیٹ میں بڑھتی گئی تو میرے لائٹ میں ویٹ کو لائٹ محسوس کرنے لگی. کیوں؟ کہ بچے کو جو بشریت کی صورت میں ہو، ماں سے جو غذا ملتی ہے وہ مینسز کا خون ہوتا ہے جو عناصر اربع سے ترکیب پاتا ہے، لیکن فیڈ کے ذریعے سے ہوتا ہے جو امبلیکل کارڈ ہے، یہ امبریولوجی کی ٹرمینالوجی ہے. یعنی ماں کے پیٹ میں ہونے کے زمانے میں بچے میں کا قرار کس طرح ہوتا ہے، ارتقاء کیسے ہوتا ہے، نشو نما کیسے ہوتی ہے، اس کا نقصان کس طرح ہوتا ہے، اس کی موت کس طرح ہوتی ہے، اس علم کا نام ہے امبریولوجی. امبریولوجی میں یہ بحث موجود ہے کہ ماں کے پیٹ میں جو اس کو خوراک ملتی ہے وہ ماں کا ماہانہ خون ہوتا ہے، لیکن ملتی کس ذریعے سے؟ امبلیکل کارڈ سے، جو ناف ہے. سمجھے بات؟ 1,24,000 سے کم بیش انبیاء مرسلین، چیلنج کرتا ہوں ایک کے بارے میں کوئی ثابت کر دے گا کسی نبی کی ناف کٹی ہوئی تھی؟ پوری کائنات میں کٹی ہوئی ناف والا صرف مدینے والی سرکار ہے. جو ماں کی طرف سے اس کو غذا ملتی ہے ناف کے طریقے سے ملتی ہے، ناف سلامت ہو تو غذا مل سکتی ہے، ناف ہی کٹی ہوئی ہو تو پھر کس طرح غذا مل سکتی ہے؟ تو جو اربع عناصر ہیں وہ ویٹ لگتے ہیں، نور کا ویٹ کوئی نہیں ہوتا. بچپنے کے زمانے میں میلاد کے دور میں فیصلہ ہو گیا کہ مقدمے کا ایک حصہ اس مسئلے کو صاف کر رہا ہے جو آئندہ 40 برس بعد پیش آ رہا ہے. سمجھ میں آ گئی یہ بات ہے نا؟ مزے کی بات. اچھا اس کے بعد یہ کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات بابرکات، ان کی جو نبوت ہے اس کے اندر امتیازات کیا کیا ہیں، یہ مقدمہ فیصلہ کرے گا، میلاد فیصلہ کرے گا. کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ڈسٹنکشن یہ ہے کہ نارے نمرود میں قدم رکھا تو نار ٹھنڈی ہوئی، لیکن صرف حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے ٹھنڈی ہوئی، باقی کے لیے ٹھنڈی نہیں ہوئی. لیکن سرکار نے قدم رکھا مکہ شریف میں، آتش کدا ایران کا ٹھنڈا ہو گیا. اگر ابراہیم علیہ السلام جیسی شخصیت ان کا ثانی نہ بن سکے تو پھر مولوی صاحب ثانی کس طرح بنیں گے؟ گئے دونوں جہاں تو نظر سے گزر، تیری شان کا کوئی بشر نہ ملا، تیری ہر جگہ دیکھی نرالی فبن، پتا تیرا کسی کو مگر نہ ملا. آتش کدا ٹھنڈا ہوا؟ قدم کہاں رکھا مکے میں؟ آتش کدا ٹھنڈا کہاں ہوا؟ قصر ابیض میں، وائٹ ہاؤس میں. یہ جو امریکہ والا وائٹ ہاؤس ہے نا، یہ 1892 میں اس کو آگ لگی تھی، یہ کالا سیاہ ہو گیا تھا. انہوں نے کہا اس کو توڑ کے نیا بنا دو، خربوں روپے کی اس پر لاگت آئے گی، اس کی سفیدی کر دو.
اس کا پہلے نام تھا ایڈم ہاؤس، 1892 میں سفیدی کرا کے اس کا نام وائٹ ہاؤس رکھا گیا۔ اس سے پیچھے اگر وائٹ ہاؤس نام تھا تو ایران کے قصر ابیض کا تھا، قصر ابیض کا جو تھا نا آتش کدا وہ ٹھنڈا ہو گیا۔ کہا کہ وہ تو انہوں نے قدم رکھا آگ ٹھنڈی ہوئی اور صرف ابراہیم علیہ السلام کے لیے ہوئی، لیکن سرکار کی تو شان یہ ہے کہ حضرت نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت انس رضی اللہ عنہ کے گھر دسترخوان سے ہاتھ صاف کر لیا۔ دسترخوان جب کبھی بیلا ہو گیا تھا آگ میں پھینک دیتے، نیل جل جاتی دسترخوان بچ جاتا۔ حضرت سیدہ خاتون جنت سلام اللہ علیہا، ہمیں لوگ کہتے ہیں کہ تم اہل بیت کا نام بڑے زیادہ لیتے ختم پڑھاتے ہو، اپنے ابے کے نام سے پڑھاتے ہو، پڑوس کے لوگوں کا نام لے کر کے ختم شریف پڑھاتے ہو، جس کے مکان میں رہتے ہو نا اس کا شکریہ ادا کرو نا۔ مجھے جو شاہ جی کہتے ہیں قد قامت کی وجہ سے نہیں کہتے، خاتون جنت کا لہو ہونے کی وجہ سے، کہ جو کپڑے پہنے علی کے نام کے پہنے ہوئے ہیں، جن مکانوں میں رہتا ہوں وہ علی کے نام کے ملے ہوئے ہیں، خاتون جنت کے نام کے ملے ہوئے ہیں، زندگی بھر کی سہولتیں پنجر پاک کی طرف سے ملی ہوئی ہیں، تو جن کی طرف سے سہولتیں ملی ہوئی ہیں اٹھتے بیٹھتے ان کا نام لیتا ہوں۔ آپ لوگ اپنے باپ دادے کا نام نہیں لیتے؟ خاتون جنت چھوٹی سی تھی، تنوری سے روٹیاں لگانے لگی، سرکار نے دیکھ لیا۔ امام عبد الکریم شارستانی نے کتاب الملل بنیال کے اندر یہ بات لکھی ہے، مجھے پتا مولویوں جو مانا تھا دپوترا کوئی نہیں، اس وقت مارے نا رعایت کے ساتھ مولوی نہیں کرنی۔ وہ کہتے ہیں خاتون جنت کو دیکھا سرکار نے، سرکار کو شفقت آئی کہ میری خاتون جنت کو دھوپ کی گرمی سے تو چہرہ سرخ ہو رہا ہے، خاتون جنت تو سائے میں بیٹھ جا تیری روٹیاں مل گئی۔ بھری دنیا میں سرکار کی ازواج مطہرات بھی ہیں، سرکار کی شالیاں بھی ہیں، ساسیں بھی ہیں، سسر بھی ہیں، کسی کی روٹیاں سرکار نے لگائی؟ معلوم ہے خاتون نے جنت جیسا کوئی اور ہوتا اس کی بھی روٹیاں لگاتا، تو سائے میں بیٹھ جاتے ہیں روٹیاں میں لگاتا ہوں، روٹیاں بنا بنا کے تنوری سے چپیکنی شروع کر دی۔ بچوں کی عادت ہے کہ بچے اپنے کام کو دیکھ رہے ہیں پروگرس کیا ہوئی ہے، بار بار اٹھ کے جھانکتی ہیں دیکھتی ہیں، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ روٹیاں پکتی بھی نہیں ہے گرتی بھی نہیں ہے۔ فرمایا گرتی اس لیے نہیں کہ میرے پیار کے ہاتھ جس کو لگے ہوئے ہیں لگا دوں تو وہ گرتا نہیں، اور پکتی اس لیے نہیں کہ آگ ان کو گرم نہیں کر سکتی۔ یہ آگ تو دنیا کی آگ ہے، جس کو پیار کے ہاتھ میں لگا دو اسے تو جہنم کی آگ بھی گرم نہیں کر سکتی۔ تو مقدمہ النبوت میں سرکار کا میلاد مقدمہ النبوت ثابت ہوا کہ نہ ہوا؟ اللہ حضر قیاس سرکار ادوار علیہ السلام کے میلاد پاک کا منظر قابل دید ہے کہ نہیں؟ دھوم مچ گئی کائنات۔ عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت پر فضل القدیر شوقانی نے لکھا ہے، تفسیر فضل القدیر، یہ وہابیہ کی سب سے سینئر تفسیر یہ ہے، ہے یہ زیادی شیعہ کی تفسیر ہے، محمد حسین زابی مصری اس نے کتاب تفسیروں پر تبصرے لکھے ہیں، اس نے اس کے بارے میں لکھا کہ یہ زیادی شیعہ کی تفسیر ہے۔ اور وہابیوں کو یہ کس نے کیوں موافق پڑی ہے؟ مدینہ طیبہ یونیورسٹی، آپ بھی پڑھتے رہے نا، آپ نے کون سی تفسیر پڑھی ہے؟ یہ فضل القدیر بھی پڑھی ہے؟ پڑھی ہے۔ یہ کیوں لگائی؟ اور کوئی تفسیر نہیں لگائی، امام طبری کی تفسیر نہیں لگائی، سیوتی کی تفسیر نہیں لگائی۔ اگر تفسیر بالمنصور کے ارادے سے لگاتے تو عدر المنصور لگا دیتے، اگر تفسیر بالمنصور کے لحاظ سے لگاتے تو ابن جریر طبری کی لگا لیتے، اگر فنی اعتبار سے کرتے جلالین لگا لیتے، ان میں سے کوئی بھی نہیں لگائی۔ اور اگر جمی فنون کے اعتبار سے لگاتے تو وہ کتاب الوسیط لگا دیتے، اس کے اندر فنی تفسیر کے تمام پہلو ذکر میں۔ خاص طور زیادی شیعہ کی کیوں لگائی؟ کہا سارے بد مذہبوں کا مذہب ایک ہوتا ہے، اللہ
اس کے اندر لکھا شوکانی نے, یہ نواب صدیق الحسن قنوجی, حالانکہ شوکانی کے شاگرد کا شاگرد ہے, ابو محمد عبدالحق حقانی کا شاگرد ہے, لیکن وہ سمجھتا ہے کہ اس کا وزن ذرا کم ہے, عبدالحق حقانی کو استاد نہیں مانتا, شوکانی کو استاد مانتا. حالانکہ شوکانی کی وفات والے دن 3 سال اس کی عمر تھی, 3 سال کی عمر میں پڑھنے کے لیے یمن تو نہیں گیا تھا نواب صدیق حسن. تو شوکانی نے یہ لکھا ہے, عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت با سعادت ہوئی, کل روئے زمین کے جتنے بت ہیں پوجا کیے جانے والے سب گرے. اچھا پھر میں پوچھتا ہوں اس کے مقتدیوں سے کہ تم سرکار کی ولادت کے موقع پر بتوں کے گرنے کا کیوں انکار کرتے ہو؟ جو ادنا کو حاصل ہوتا ہے اعلیٰ کو درجہ اولا حاصل ہوتا ہے, کیا سے اولا یہ مسئلہ نصوص کا ہے. سبحان اللہ, بے شک بے شک. آپ توزیع تلوی اس کے اندر نصوص کی بحث پڑھیں, یہ آئے گا کہ جو کیا سے اولا ہے یہ قیاس کی بحث نہیں ہے, یہ دراصل نصوص کا مسئلہ, وہ بدرجہ اولا. سبحان اللہ, عیسیٰ علیہ السلام مقتدی ہے, نبی کریم علیہ السلام امام ہے, جو مقتدی کے لیے ممکن ہے وہ امام کے لیے کیوں ممکن نہیں؟ لیکن اس میں امتیاز دکھانا پڑے گا, مقدمہ نبوت ہے, اس کی نبوت سب سے سپیریئر ہے. کہا اس میں صرف بت گرے تھے, اس میں چند چیزیں اور بھی گری تھی جو بالکل مختلف تھی. کہا وہ بت گرے تھے, لیکن علامہ لکھا امام قسطلانی نے, کہتے لم تبقى سریرۃ من سرائر ملوک الدنیا الا کانت منکوسۃ. کوئی تخت کسی بادشاہ کا اپنے مقام پر قائم نہیں رہا, سرکار کی ولادت والی تاریخ کو صبح جتنے بھی بادشاہ گئے دیکھے تخت الٹے ہوئے. یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں صرف بت گرے ہیں, حضور کے زمانے میں بت بھی گرے ہیں, اور پہلے کعبے کے بت گرے ہیں, اور پھر اس کا گواہ بنایا ابو جہل کو. اگر کوئی قانون دان بیٹھے میری اس بات کو نوٹ کرے, لا آف ایویڈنس جو ہے اس کے اندر ایک بحث ہے, ایکسکلپیٹری ایویڈنس, مخالف دھڑے کی شہادت آپ کی حمایت کر جائے مخالف دھڑے کا کیس غرق ہو جائے گا. یعنی جو کہتے ہیں کہ ہم نبی کو نہیں مانتے, ان کا ایک گواہ کہتا ہے, کہتا ہے میں صبح صبح گیا کعبہ شریف میں, دیکھا سارے بت گرے ہوئے ہیں, لیکن وہ اگر بکھرے ہوئے ہوتے تو میں سمجھتا کہ کسی نے گرائے ہیں, سارے ایک طرف منہ کر کے جو سرکار کا مولد شریف ہے ادھر سب بتوں کا منہ ہے. اس وقت مجھے سمجھ آ گئی کہ یہ اپنی مرضی سے گرے ہیں اور با جماعت گرے ہیں. کہا وہ بادشاہوں کے تخت الٹنے کے معنی یہ تھے کہ آج کے بعد ملوکیت کا وہ اقتدار جو پہلے صدیوں میں چلا آ رہا ہے وہ قائم نہیں رہے گا. اب میرے غلام جو ہے نا, بوریاں نہ منہوں نے خواب راتش, تاج کسرا زیر پائے امتش. دنیا کی دو بڑی طاقتیں, سبحان اللہ, ان کا تختہ الٹے نے میرے وہ غریب صحابی, پھٹے ہوئے کپڑے ہیں, ٹوٹے ہوئے جوتے ہیں, ہتھیار ٹوٹے ہوئے ہیں, گھوڑے لنگڑے ہیں, لیکن ان دو بڑی طاقتوں کے تختے الٹ کر کے ان کے تاج و تخت کو پاؤں کے نیچے پامال کریں گے. یعنی یہ تمہاری جو شان مدتوں سے چلی آ رہی ہے آج اس کے خاتمے کا دن ہے. جو کچھ سرکار نے پھر نبوت کے دور میں کرنا تھا مقدمے میں واضح ہو گیا کہ نہیں؟ جو کتاب کا مقدمہ تو بتا دیتا ہے آئندہ کتاب میں کیا ہوگا, جو مقدمہ العلم ہے وہ بتائے گا کہ علمی عوارضات آگے بحث میں کون کون سے آ رہے ہیں. تو پھر جو جو کچھ سرکار کے فیلڈ میں آنے والا تھا اس کے متعلق سرکار نے وقت پر فیصلہ کر دیا کہ نہیں کر دیا؟ اور ایک بات جو باقی معجزات سے کافی حد تک مختلف ہے, وہ کیا؟
کہ بعض باتیں تعصب سے سمجھ نہیں آتی. بت سرکار کی وجہ سے گرے کہنے لگا کہنے لگا کہہ سکتے ان کی وجہ سے نہیں گرے. پہلے پورے ملک میں قید سالی ہو, راتوں رات باہر آئے, جو آدمی اپنے سین میں کھڑا ہو, مکان کی چھت میں کھڑا ہو, پہاڑ کی چوٹی پہ کھڑا ہو, کسی وادی کی گہرائی میں ہو, اے عزت رب تھم جا, اے عزت رب تھم جا, وہ خود ہی آ رہے ہیں, اتنا نہیں سمجھتا خوشبو میری ہوا سے. اے عزت رب تھم جا, وہ خود ہی آ رہے ہیں, اتنا نہیں سمجھتا خوشبو بری ہوا سے. یہ پورے پرانے دفتر میں نے کھولے ہیں, وہ چشتی صاحب کا ذوق دیکھ کے ہو گیا نا, متدے گزری ہے کبھی یہ اشعار نہیں پڑے ہوں. معلوم ہو رہا ہے کہ ان کا گزر ہوا, معلوم ہو رہا ہے کہ ان کا گزر ہوا, کلیاں چٹک رہی ہیں فضا میں بہار ہے, کلیاں چٹک رہی ہیں. وہ میرا پہلا جملہ آپ نے نظر انداز نہیں کرنا, پہلے خزائیں خزاں ہو کل ہوئے زمین پر, اچانک راتوں رات باہر آئے. امریکہ کے چند فزیکل سکولرز ہیں, سائنٹسٹ ہیں, انہوں نے اس پر تبصرہ کیا ہے. ان کا ہماری تحقیق کے مطابق ہم جتنے باٹنی جاننے والے ہیں, آرگینک کے باڈی کے بارے میں جو ہماری ریسرچ ہے وہ یہ بتاتی ہے, آج سے کوئی 1400-1500 برس پہلے ایک مرتبہ کل ہوئے زمین پر ایک وقت میں باہر آئی ہے. آج اس ترقی یافتہ دور میں پاکستان میں اور وقت میں باہر آتی ہے, یا انگلینڈ میں اور وقت میں, وہاں مارچ میں آتی ہے, یہاں جا کے جون جولائی میں آتی ہے, اور اگر آپ ماریشس چلے جائیں تو دسمبر میں باہر آتی ہے. ہر جگہ کا ٹمپریچر مختلف ہونے کی وجہ سے ایک وقت میں باہر نہیں آتے. کا دراصل قصہ یہ ہے, آرگینک باڈی جو ہیں وہ نور سے پرورش پاتی ہیں. اگر آپ ناروے وغیرہ پہ جائیں, تھرمسو میں جائیں, وہاں جا کے دیکھیں, لوگوں نے تاریک مکانوں میں گملے لگائے ہوئے ہیں, پھول لگائے ہوئے ہیں, لیکن ان پر لائٹیں جلائی ہوئی ہیں. میں نے ان سے پوچھا, اپنے مریض ساتھیوں سے, میں نے کہا یہ لائٹیں کیوں جلائی ہوئی ہیں؟ ان کا دراصل لائٹ کے بغیر آرگینک باڈی, بڑھنے والے بدن جو ہے وہ بڑھتے نہیں ہیں, بڑھتے جب ہیں جب ان کو روشنی بقدر ضرورت ملے. تو یہاں 6-6 مہینے تک سورج نظر نہیں آتا, اس لیے ان کو روشنی بقدر ضرورت نہیں ملتی. ہم ان کی اس روشنی کو پورا کرنے کے لیے لائٹیں فالتو جلاتے ہیں. سمجھ آئیے نا؟ آپ کہیں گے یہ سائنس کا اصول ہے, آپ شریف دلیل کو اس پر پیش کریں. آج قاضی ایاز صاحب رحمۃ اللہ نے لکھا ہے کہ خواتین اپنے اپنے شیرخوار بچے لے کے سرکار کی بارگاہ میں آتی, آج سرکار ان کے سر پہ ہاتھ پھیر دیتے. ایک سال کا بچہ 2 سال جتنا بڑا ہو جاتا ہے. معلوم ہو آرگینک باڈی جو ہے وہ لائٹ سے پرورش پاتی ہے. شمائل رمزی کا حدیث ہے کہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ نوشیروان کی اولاد میں سے تھے, خاندانی طور پر زورو استرین تھے.
یہ جو کیانی کیانی کہلاتے ہیں نا یہ دراصل اس خاندان کے لوگ ہیں. بعد میں یہ ان کو جو پاکستان میں ہیں ان کو میرے دادا شاہ چراغ لہوری نے مسلمان کیا تھا. اس کا ذکر کیا ہے مسٹر آرنلڈ نے جو پہلا ایجوکیشن سیکرٹری تھا انگریز کا, اس کتاب کا نام ہے پریچنگ آف اسلام. ان میمنوں کو بھی ہمارے خاندان نے مسلمان کیا تھا, گجروں کو بھی ہمارے خاندان نے مسلمان کیا. اللہ حضرت وینس جو ہے جو بینس وینس کہتے ہو ان کا صحیح لفظ ہے وینس, وینسوں کو بھی, یہ بھی ڈوگرے راجپوت سے, ان کو بھی ہمارے خاندان نے مسلمان کیا ہے. تو اس کتاب کا نام ہے پریچنگ آف اسلام, بے شک لے کے پڑھ انگریزی میں ہے. تو وہ انگریزی میں کتاب ہے, یہ ادھر کسی کا نہیں ہو سکتا کہ وہ سمجھ نہیں آتی, وہ آسان انگریزی لکھی ہوئی ہے. تو حضرت سلمان فارسی جو ہیں یہ بھی نوشروان کی اولاد میں سے ہیں. جو ہمارے چاری بنگلہ والے میرے دادا جان ہیں نا, ان کی چار بیویاں تھیں, چوتھی بیوی جو تھی سلطان سارنگ مرحوم جو پھروالا جن کا دار خلافہ تھا ان کی بیٹی تھی, بی فاطمہ نام تھا. میرے قبرستان میں ان کا مزار پاک ہے. یہ گکھڑوں کے ساتھ ہمارا تعلق اس طرح کا چلا آ رہا ہے. تو سلمان فارسی بھی اسی خاندان کے آدمی تھے, اللہ اور اس کے رسول کی تلاش میں نکلے, آتش پرست تھے. پہلے ان کو یہودی بنا لیا گیا, اسی کی پیس بٹائے یار تیرے ملنے, اسی کی پیس بٹائے یار تیرے ملنے. ایزل نچ کے یار منا لیے پہ لوگ آخے پیڑی کنجری ہے. جناب اس کے بعد پھرتے پھراتے کئی پوپوں کئی کریسٹ کے پاس یہ پہنچے, آخر مصر میں آ کر کے عیسائی رانماؤں کے ساتھ ملے. اور جب تک یہ دین منسوخ وہ دین منسوخ نہیں ہوا تھا اس وقت تک اس زمرے میں اولیاء اللہ ہوتے تھے. اس نے بتایا کہ نبی آخر الزمان جن کی تلاش تمہیں ہے وہ پیدا ہو چکے ہوئے ہیں اور وہ حجاز میں ہیں, اور تو جا تیری ان سے ملاقات ہوگی. پھرتے پھراتے وہاں آ پہنچے, لیکن راستے میں حبو کا شیا یومی و یسم, محبت آ کر دامن گیر ہوگی, اندھا بھی کر دے گی بہرا بھی کر دے گی. اسی جنون میں چلے کہ سرکار سے ملنا ہے, یہ توجہ ہی نہ ہو سکی میرے ساتھ لوگ کیا کر رہے ہیں. ان کو راستے میں بھیج دیا, بکتے بکاتے مدینہ طیبہ پہنچ گئے. وہاں جب پہنچے, آپ نے دھیان میری طرف رکھ رہا ہے, میں بوڑھا آدمی ہوں, میں پیچھے نہیں دوڑ سکتا, میرا پیچھا کریں گے تو بعد میں بتاؤں گا. عرض ہے کہ مدینہ شریف آ پہنچے, اس نے رائب نے ان کو یہ بتلایا تھا کہ اس نبی آخر الزمان کی نشانی یہ ہوگی کہ کوئی صدقہ دو گے تو لے گا نہیں, اور ہدیہ دو گے لوٹائے گا نہیں, اور تیسری نشانی یہ اس کے دونوں کندھوں کے درمیان مہر نبوت ہوگی. انہوں نے یہ بھی وضاحت کی کہ نبیوں کی مہریں دانے ہاتھ پر ہوتی ہیں, لیکن ان کے دانے ہاتھ پر مہر نہیں ہوگی, دونوں کندھوں کے درمیان ہوگی. کہ اس کی کیا وجہ ہے؟ کہ دانے ہاتھ پر مہر رکھنے کا معنی یہ تھا کہ اس کی پہچان میں کوئی دقت نہ ہو. کبوتری کے انڈے کے برابر فالتو گوشت اس وقت انیکس نہیں ہو سکتا تھا. اس کے اوپر کلمات لکھے جو اس نبی کی ڈیفینیشن بتائیں, تو وہ گوشت اس کے ہتھیلی پر ہوتا تھا اس لیے پہچاننے میں دقت نہیں ہوتی تھی. جو دیکھ سکتا تھا وہ دیکھ لیتا تھا, جو اندھا تھا وہ ٹٹول سکتا تھا, اور جو اندھا بھی تھا اور بہرا بھی تھا اس کو دوسرے ساتھی کسی فارمولے سے جس سے اسے روٹی پانی پہنچاتے اسی فارمولے سے بتا دیتے تھے.
لیکن کہا اس کے دانے ہاتھ پر نہیں ہوگی مور. کہا کیوں نہیں ہوگی؟ کہا دراصل دانے ہاتھ پر مور رکھنے کا مطلب پہچان کی جو کمی ہے وہ اس مور کے مشاہدے سے پوری ہو جائے، لیکن اس کا چہرہ جو ہے نا اے لکھا مشکل شود بے کیلو کال یاد آتا ہے خدا دیکھ کے صورت تیری، یاد آتا ہے خدا دیکھ کے صورت تیری. میں نے ایک شعر کہا سرکار کے حسن کا اور یوسف علیہ السلام کے حسن کا مقارنہ کیا ہے. مفاضلہ تو ثابت ہے نا، تل کر رسل فضلنا بعضهم على بعض، بعض کی بعض پر فضیلت جو ہے اس کا نام مفاضلہ ہے. یہ علم عقائد کی بولی ہے. صحابہ میں بھی مفاضلہ جو ہے مقام اجتہاد ہے. ابو بکر باقلانی نے اپنی کتاب مناقب ائمہ اربعہ کے اندر لکھا ہے کہ خلفائے راشدین کا جو آپس میں مفاضلہ ہے یہ متنازع فی ہے اور مقام اجتہاد ہے. جمہور کا مذہب یہ ہے کہ فضلہم علی ترتیب خلافتہم و جمہور بر آنند کے مذکور شد. یہ شاہ عبداللہ صاحب رحمۃ اللہ کی تکمیل الایمان کی عبارت ہے. مفاضلہ انبیاء علیہ السلام کے درمیان درست ہے کہ ایک سے دوسرا افضل ہو سکتا ہے، دوسرے تیسرا افضل ہو سکتا ہے. وہ مقارنہ میں نے ہولڈ کیا ہے، اس میں میں نے کہا ہے مدنی مائی نو سخنے بچ دیکھ لیں دی. مدنی مائی نو سخنے بچ دیکھ لیں دی. نال یوسف نہ کدے پیار کر دی. مدنی مائی نو سخنے بچ دیکھ لیں دی. نال یوسف نہ کدے پیار کر دی. چولی بھر کے روحانی طائفاں دی اسے قدموں دے اوتے نثار کر دی. کتے ہوش رہ دی دامن پھاڑنے دی، جامع آپ اپنا تار تار کر دی. آخری میرا اعتراض ان پر یہ تھا، اگر آپ کو عشق تھا یوسف علیہ السلام سے تو یوسف علیہ السلام نے آپ کے سامنے جس جیل میں 9 برس جیل کاٹی ہے وہ حجرا کامرہ سامنے تھا، آپ پھر گھر میں کیوں رہی ہیں، پیچھے کیوں نہیں گئی؟ میں نے کہا سید اجرے محبوب نہ سہ سکتی، جیل خانے کے اندر قرار کر دی. لمبی بات ہو جائے گی، اس وقت آگے نہیں جاتا، کافی اس پر قیمتی اشعار ہیں میرے. سلیمان فارسی، مجھے اپنے مضمون سے دھوکا نہیں ہوتا، وہ مجھے اچھی طرح یاد ہے الحمدللہ. تو حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دانے ہاتھ پر مور ہوگی، باقیوں کے میرے نبی محبوب کے دونوں کندھے کے درمیان ہوگی. جس وقت وہ آئے انہوں نے کھجوروں کے ایک گٹھلی ایک تھیلی پیش کی، ہماری یہ کیسی ہے؟ ان کا یہ صدقہ ہے. آقا نقل و معاشر الانبیاء اللہ نتقبل صدقہ. ہم جو نبیوں کی جماعت ہیں ہم صدقے نہیں کھایا کرتے. یہ جو صدقہ سپیشلسٹ ہے نا، سیدہ بچوں ہی جو صدقہ خور سید ہے جیسا کان ٹائیں ٹائیں کری اڈنی کے سانا دعا کرنی یا بدعا کرن دے ہی نہیں لگنی. صدقہ کھانے والا فرماتے ہیں ہم جو نبیوں کی جماعت ہے نا ہم صدقے نہیں کھایا کرتے. دوسرے دن پھر آئے کھجوریں لائے، پوچھے کیسی ہیں؟ ان کا یا رسول اللہ یہ ہدیہ ہے آپ نے لے کے، یہ نبیوں کی اسپیشلٹی ہے، نبی ہدیے پراپرٹی میں چینج نہیں کر سکتے، جمع نہیں کر سکتے، حاضرین میں تقسیم کرتے. الحدیۃ مقسومۃ بیننا،
ہدیے ہماری مجلس میں بانٹے جاتے ہیں. اب یہ دو شرطیں ہو گئی پوری, اس کے بعد افراد یکفی کا حاضر. یہ شمال فرمزی کی حدیث ہے, یہ کافی ہے. آپ بھی ادروں سے آئے ہی ہوں, میں کامرے پڑھنا رہا ہوں. مولانا عبدالحق صاحب پنی والے میرے استاد بھائی سن, حافظ عبدالغفور صاحب دریا شیف والے میرے استاد بھائی سن, مولوی صاحب سن مفتی نعمان صاحب نے والد صاحب شاہ عبدالحق مولانا عبدالحق صاحب, وہ میرے بدھ والے رشتے نال وہ میرے استاد بھائی سن. ہاں لائق مولوی کوئی بھی چاچی ہے وہ میرا کلاس فالو ہے, کیونکہ وہ بندہ لائق بنی نہیں سکیا جس کمرے نہیں پڑیا. مولوی عبدالشکور سامے والا, مولوی نصیر الدین گرگشتی والا جو پشتے حدیث پڑھا رہا سا, اس عبارت پڑھی جو غلط پڑھی سی. مولوی عبدالشکور سامے والا جو بندی سا, اس آقا کامرے پڑے آرتے تو کی عبارت پڑھنے نے طریقہ چھے رہا. میں پنگی کافی مرتبہ تقریر کے لیے جاتا ہوں, یہ باغوں والی مسجد میں تھے نا مولانا حضرت الحق صاحب, مقبرہ ایک ان کو کہتے تھے, یہ باغوں والی مسجد میں تھی. اچھا اچھا سبحان اللہ. عرض خدمت ہے, جو اس کے لیے بات کرنا چاہتا ہے وہ آگے, میں پچھلی کیوں بھول گیا ہوں, مجھے تو آگے جو اس کے انجام پر گفتگو جس کو استدلال کرنا چاہتا ہے وہ میری نظر ہے. سرکار ہمارا یکفی کا حاضر, یہ کافی ہے, کام چل جائے گا. تجسس آمیز نظروں سے سرکار کی طرف دیکھنے لگے, انہوں نے کہا تھا کہ اس کی مورے نبوت دو کندھوں کے درمیان ہو گئی. انہوں نے کہا قریب آ قریب آئے, اب وہاں میری پشت سے کپڑا اٹھا, کپڑا اٹھایا, مورے نبوت دیکھی, چوم لیا. انہوں نے کہا اب تو تینوں شرطیں پوری ہو گئی, اب مالک سے بات کر, مکاتبت اس سے کر, کچھ لے لیتے تجھے آزاد کر دے. بلا کے لایا, بلا کے جب لایا تو وہ بھی عجیب آدمی تھا, اس کی نیت ان کو آزاد کرنے کی نہیں تھی. سوا 200 برس ان کی عمر ہو چکی ہوئی ہے. اب وہ کہتا ہے کہ ایک کھجوروں کا باغ لگائے, 300 کھجوریں لگائے, 300 کی 300 پھل لائیں, پکیں وہ پھل میں کھاؤں, اور 40 اوکیے 40 اونس سونا. 225 برس کا بوڑھا بندہ وہ سونا اتنا کہاں سے کما کے لائے گا؟ اس کا مطلب اس کی نیت آزاد کرنے کی تھی نہیں. اس نے بھی جو شرائط لگائے اس کا مطلب یہی تھا کہ وہ آزاد کرنا ہی نہیں چاہتا. آپ نے فرمایا اس کو کہو پنیری بھی لائے, 300 کھجوروں کی پنیری لائے, جگہ بتائے, پھر ہم پہلے وہ پودا, یہ ٹائم مانگنے والی چیز ہے, پہلے وہ پنیری لگاتے ہیں. 300 کھجوروں کی پنیری لگائی, ان کی جوانی کا زمانہ میں نے مدینہ طیبہ میں خود دیکھا. اچھا جناب جا کے کھجوریں لگائی, بس اس پر چلی تھی کہ بہار آئی, آرگینک باڈی جو ہے وہ لائٹ سے پرورش پاتی ہے. سرکار نے وہ پودے لگائے, 299 پودے آن ریکارڈ, یہ شمال ترمذی کا حدیث ہے. کافی سارے لوگوں کو یہ غلط فہمی, ترمذی میں تلاش کرتے, ترمذی اور کتاب کا نام ہے, شمال ترمذی اور کا نام ہے. 299 پودے آپ نے لگائے, ایک ہی سال کے اندر اندر وہ سارے پودے جوان ہوئے, ان کے ساتھ برادہ لگا, ان کے پاس ساتھ کھجوریں لگی, اسی سال پکی. بلایا گیا اس کو, کیا کہ دیکھ, وہ یہودی آیا, اس نے آ کر کے ان کھجوروں کو دیکھا, ایک ان میں جناب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے لگائی تھی, لیکن وہ عام کھجوروں سے تو بڑی تھی, لیکن سرکار والی کھجوروں کے مقابلے میں بہت چھوٹی تھی.
اس کا مطلب یہ تھا کہ حضرت عمر فاروق عام لوگوں جیسے نہیں تھے، عام لوگوں کے پودوں کے مقابلے میں جناب فاروق اعظم کا پودا بڑا تھا، لیکن بڑا ہو کر مدینے والی سرکار کے پودوں کے برابر نہیں تھا۔ اس کا معنی یہ تھا عمر عمر ہو کے شانیہ مصطفیٰ نہ ہو، مثل مصطفیٰ نہ ہو، تو ایک مولوی صاحب مثل مصطفیٰ کہلانا چاہیں کس طرح کہلائیں گے؟ اسے تو اس نے کہا یہ جو ایک پودا نہیں پھلا شرط پوری نہیں ہوئی، آپ نے فرمایا نہیں پوری ہوئی جی نہیں پوری، آپ نے اسے اکھاڑا، اس کو اکھاڑ کے دوبارہ لگایا، اب سرکار کے ہاتھ لگنے سے اسی وقت نکلنا شروع ہو گیا، باقی سارے پودوں کے برابر ہو گیا، اب جناب اس کے ساتھ پھل لگے اسی وقت پکے، اب سرکار نے فرمایا کہ وہ سونے والی شرط جو ہے وہ پوری کرتے ہیں، سونے کی ایک ڈلی منگوائی، کہا کاٹ کاٹ کے تولو، 40 اوکیے سونا بھی پورا کر دیا، سونے کی کمی سونے سے پوری کی، اور آرگینک باڈی کی جو ضرورت تھی وہ اپنے نور سے پوری کی۔ ثابت ہو گیا کہ آرگینک باڈی جو ہے وہ نور سے پرورش پاتی ہے۔ کل روئے زمین پر یک وقت باہر آنے کا کیا مطلب ہے؟ جب سرکار کا کرنٹ زمین کو ملا، اب رب کی طرف سے آرڈر ہو گیا کہ اے بہار آج اگر تو کھل کھلا کے نہ نکلا ہے قیامت تک تو بھی دنیا کا منہ نہیں دیکھے گی۔ آنند بہار آئی کہ نہ آئی، اب وہ نور ہونے کا ایک حوالہ تو ناف کے کٹنے سے مل گیا نا، اس کو دور حاضر کے سائنٹیفک ریسرچ کے مطابق آپ چیک کر کے دیکھیں، اندرایالی جی کا کوئی ضابطہ اس کی حمایت نہیں کرے گا، تو جو بات کر رہا ہوں اس وجہ سے اعتماد سے بات کر رہا ہوں کہ خود میری اپنی ریسرچ ہے، سنی سنائی بات نہیں، اندرایالی جی میں یہ بات مسلمہ ہے کہ اگر وہ اس کی ناف ڈیمیج ہو جائے، اس کو امبلیکل کارڈ کہتے ہیں، اور طبیب جو ہے میڈیکل والے امبلیکل کارڈ اس کو کہتے ہیں، اس کو ہم ناف کہتے ہیں، ناف کے گرد گرد ایک کالونی بنی ہوئی ہوتی ہے جس کو جیلی کہتے ہوں، اس کو انگریزی میں پلیسنٹا کہتے ہیں، پلیسنٹا کے ساتھ اس کی اٹیچمنٹ ہوتی ہے، ماں کے پیٹ میں موسمی اثرات سے اس کو محفوظ رکھنے کے لیے اس کے گرد گرد جھلی رب نے بنائی ہوتی ہے، لیکن ماں کی جو خوراک ہے تو پانی آگ مٹی اور ہوا سے مرکب ہوتی ہے، وہ بچے کو جاتی ہے تو بچہ پرورش پاتا ہے، سرکار کی وہ جگہ ہی کٹی ہوئی تھی جس کے ذریعے سے لنگر جاتی ہے، اس نے ثابت کر دیا کہ ویٹ بھی نہیں ہے اور خوراک کا وہ ذریعہ بھی نہیں ہے، تو یہ سرکار کا مقدمہ نبوت ہے، یہ سرکار کا میلاد، سرکار کے میلاد نے فیصلے کر دیے سارے۔ آئی بات ہاں جی، جو کچھ آئندہ قیامت تک نبی پاک کے دین میں ہونے والا تھا اس کا سرسری خاکہ سرکار دو عالم علیہ السلام کے میلاد شریف پر پیش ہو گیا، اب نبی پاک علیہ السلام کی ہماگیر اور عالمگیر یہ تحریک جو میلاد کی ہے، یہ نہ عیسیٰ علیہ السلام کے وقت چلی، نہ موسیٰ علیہ السلام کے وقت چلی، نہ کسی اور نبی کے وقت چلی، حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بھی ایسا کوئی واقعہ نہیں، عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کے وقت بت گرے، موسیٰ علیہ السلام کی ولادت کے وقت آپ کی مائی صاحبہ نے بحکم خداوندی آپ کو تنوری میں ڈال دیا، تنوری کی آگ ان کو جلا نہ سکی، مگر جلا تو نہ سکی باقی چیزوں کو تو جلاتی رہی، سرکار دو عالم علیہ السلام کا قدم رکھنا تھا کہ حالات کائنات بھر کے بدل گئے اور سرکار دو عالم علیہ السلام کا تعلیمات کے اندر موجود ہے، یہ پل صراط سے سرکار کے غلام گزرے جا رہے ہوں گے، اس جہنم پکار پکار کر کے کہے گی کہ مولا کریم غلامان مصطفیٰ کو کہو جلدی جلدی یہ گزر جائیں، اگر نہ میری آگ ٹھنڈی ہوگی 100 قیامت بھی آئے دوبارہ میں گرم نہیں ہو سکوں گی، سرکار کے نور کی گرمی۔ اس پر آپ کو ایک عرض کروں، نور کی تاثیر ٹھنڈی ہے، یہ طبی نسخہ بھی سمجھ لیں، کہتے ہیں رب نے مجھ سے پوچھا اے میرے محبوب جانتے فیما یختصم الملا والعلا، یہ آپ فرشتے کیوں جو کرتے رہتے ہیں؟ انہوں نے کہا
انت عالم یا ربی، اللہ تجھے اللہ بہتر پتا ہے، ہمیں نہیں پتا کیوں جھگڑتے ہیں. سرکار صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، جانتے ہو کہ یہ فرشتے آپس میں کیوں جھگڑتے ہو؟ آپ نے اس کے یا رسول اللہ یا پروردگار تو بہتر جانتا ہے. فبدا یدعو بین کتفیا فبدت بردہا بین صدیا، اللہ نے اسے دستے بکیف میرے دونوں کندھوں کے درمیان رکھا، اس کے وصول فیض کی ٹھنڈک میرے سینے میں آ گئی. نور کی تاثیر ٹھنڈی نہیں ہوتی تو یہ وصول فیض سے ٹھنڈک کیوں آتی؟ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا میلاد جو ہے یہ نبوت کا مقدمہ ہے. اس تاریخ اتنا بڑا انقلاب آیا جو کس تاریخ میں کوئی دوسرا ایسا انقلابی دن نہیں. مثلاً عرش الہی پر جھنڈا لگا. جھنڈا کیوں وہاں لگا؟ کہا جس کی حکومت جہاں ہو جھنڈے وہاں لگتے ہیں. دورے حاضر کے لوگ جو ویزے کے لیے دوڑتے بھاگتے رہتے ہو، جب آپ پاکستانی جھنڈا لگا ہوا دیکھتے امبسی پر تو کہہ کے جھنڈا پاکستانی ہے لیکن حکومت برٹش کی ہے، اس کا قانونی جواب عرض کرو. اگر کوئی لوئر بیٹھا ہوا ہے اس میری بات کو نوٹ کرے، یہ ایکسٹرا ٹیریٹوریل جورسڈکشن کی بحث ہے. ایکسٹرا ٹیریٹوریل جورسڈکشن کہ امبسی جو ہے نا اس کے اندر کوئی اکرنس ہو جائے، اس کو اس ملک کے مطابق ڈیل کریں گے جس ملک کا جھنڈا تھا. اس مطلب یہ جھنڈا لگا ہوا حکومت انہی کی ہے. عرشِ الٰہی پر جھنڈا کیوں ہے؟ حکومت مدینے والے کی ہے. بیت المقدس میں لگا ہوا ہے کہ قیامت کا دارالعدالت ہے، کہ قیامت کا دارالعدالت ہے. پھر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی معراج کے لیے راستے میں ایک سٹاپ ہے، اس کا نام ہے بیت المقدس شریف. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا آنا جانا سرکار کے مائی صاحبہ کے پاس ثابت ہے. یار آتے ہیں سرکار اپنی مائی صاحبہ کے گھر میں، نبی کیوں آتے ہیں؟ کہتے ہیں گھر ہے مصر کا بازار تیرے کوچے میں، آتے جاتے خریدار تیرے کوچے میں. اس نے ویک کے وہاں کباب جلیاں تکڑ والیاں ماہے کے نام دیا. اس نے ویک کے وہاں کباب جلیاں تکڑ والیاں ماہے کے نام دیا. حضرت نبی کریم علیہ السلام کا جو حسن ظاہری ہے اس کا بھی جواب پوری کائنات میں نہیں ہے. تو یہ پوری کائنات میں نمائش کیوں ہوئی؟ کہ پوری کائنات میں نمائش یا خدا کی ہے یا مصطفیٰ کی ہے. خدا کی اس لیے ہے کہ وہ خالق ارض و سما ہے، وہ رب العالمین ہے. سرکار کی نمائش اس لیے ہے کہ خدا نے اپنے دام ربوبیت کے ساتھ مصطفیٰ کے دام رحمت کو وابستہ کر کے پھیلا دیا. اپنے دام نے مولانا اور کسی کے بندے تین تکڑ مول لیا. عرض یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے دام ربوبیت کے ساتھ محبوب کے دامن رحمت کو وابستہ کر کے پھیلا دیا کہ جورسڈکشن کا فیصلہ کرنا کہ کس کے حدود اختیارات کہاں تک ہیں. کہاں جہاں تک رب ہو کر کے میرا اختیار ہے، وہاں رحمت ہو کے تیرا اختیار ہے. جو تیری جورسڈکشن ہے وہی میری جورسڈکشن ہے. فرق ہے کیٹیگری کا، میں رب ہو کے حاکم ہوں، تو رحمت ہو کے حاکم ہوں. اس لیے پوری کائنات میں نمائش اس لیے ہوئی ہے. آپ کے پاس پاکستان میں کوئی مہمان آئے تو پورے پاکستان میں آپ جھنڈے لے آتے ہیں. رب کہتا ہے میرا یار آ رہا ہے جس کائنات کا میں خالق ہوں، سب پر نمائش کرتا ہوں، زمین پر بہاروں کی شکل میں اور جنت میں نئی آئینہ بندیوں کی شکل میں اور حوران بہشتی کے نئے غلوں کے ذریعے سے
اور جو غلمان بہشتی ہیں ان کے ڈریس بدل کے اور جنت کی نئی آئینہ بندیاں نئے سلیقے سے ان کو سجانے کے ذریعے سے جنت کو پرانی ہونے والی چیز نہیں ہے. اچھا پھر کہ میلاد کے منانے کی بحث, پہلے منایا ہی میلاد گیا ہے, نماز بعد میں منائی گئی ہے, روزے بعد میں منائے گئے, پہلے میلاد منایا گیا. کہو گے اس کا ثبوت؟ پہلا میلاد ہے میلاد آدم. امام قسطلانی رحمت اللہ علیہ نے اس بارے میں لکھا ہے کہ آدم علیہ السلام کی تخلیق ہوئی, اللہ کریم رفع فاذا سویته ونفخت فیه من روحی فقعوا له ساجدین. اس کا ڈھانچہ تیار کر رہا ہوں, جب تیار کر چکوں تو یہ نہ خیال کرنا کہ یہ تمہارے سامنے بنا ہے, تجھے سجدے میں گر جانا ہے. یہ میرے خدا ہونے کے فیصلے ہیں, چونا چنا نہیں کر سکتی. اچھا اس کے بعد سوال پیدا ہوا کہ یہ جو آج میلاد منایا گیا ہے, یہ تو آدم علیہ السلام کا میلاد ہے, سرکار کے میلاد کی شہادت اس میں نہیں ہے. امام راضی لکھتے وقت سجد علیہ آدم علیہ السلام لے جلے نور محمد نے سجد, اس میلاد میں سرکار کے نور کی جھلکیاں تھیں, اس لیے فرشتے سجدے میں گرے. اچھا منانے کی تعبیر کیا ہے؟ کہا یہ جو جمعہ پڑھا جاتا ہے اس کے بارے میں ہمارے فقہا کا اختلاف ہے کہ کیا یہ جمعہ سے امت محمدیہ پر فرض ہوا, یہ پہلے بھی فرض تھا. اکثریت محققین کی اس طرف ہے کہ آدم علیہ السلام سے یہ جمعہ شروع ہوا. کہا آدم علیہ السلام سے یہ جمعہ کیوں شروع ہوا؟ کہا دراصل یہ آٹھویں دن کے بعد پھر میلاد منانے کی ایک طرح ڈالی کہ اس کو پرانا نہیں ہونے دینا. اس کے بعد یہ جو آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے میلاد کے تکرار معلوم ہو رہا ہے, اس میں خطبہ کس کا پڑھا جاتا ہے؟ آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر کے تا حضرت عیسیٰ علیہ السلام, کوئی خطبہ سرکار کے نام کے بغیر نہیں پڑھا گیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو پتا ہے کہ میں کیوں پیدا ہوا ہوں. اگر کوئی لوئر بیٹھا ہوا ہے, پولیٹیشن بیٹھا ہوا ہے, اس میری بات کو نوٹ کرے. میں دراصل سیاسی ذوق کا آدمی نہیں ہوں, سیاسی شعور کا آدمی ہوں میں. یہ جو عام سیاست سیاست کہتے پھرتے, اگر سیاست کی تعریف پہ پکڑ لوں تو شاید ہی کوئی آدمی تعریف کر سکے, لیکن جہاں تو تبن میں درویشوں کی اولاد میں سے ہوں, سید خاندان کا آدمی ہوں, میں پیر ہوں, میرے باپ پیر تھے, میرے دادا پیر تھے, پردادا پیر تھے, مجھ سے لے کر کے مدینے والی سرکار تک جو پیروں کے پیر پیروں کے. تقریر ہے ان کی عرفانی, چہرہ ہے ان کا نورانی, میرے پیر سید عبد القادر جیلانی جیلانی عرض ہے کہ ان کی یاد منائی جا رہی ہے, خطبہ جو ہے وہ سرکار کا کیوں پڑھا جا رہا ہے؟ کہ یہ سیاسیات میں مانی ہوئی بات ہے, ایکسیڈنگ سٹیٹس جو ہوتی ہیں ریاست ملحقہ, وہ یا سٹیمپ ایکٹ ان کا جو ہے وہ مرکز کے تحت ہوتا ہے, کرنسی ان کی مرکز کے تحت ہوتی ہے, پالیسی میٹرو کا مرکز کے تحت ہوتا ہے, دوسرے ملکوں سے معاہدہ مرکز کے تحت ہوتا ہے. اب آدم علیہ السلام اپنی حیثیت سمجھتے ہیں کہ میں ایکسیڈنگ سٹیٹ کا رہنما ہوں, سرکار کی ذات جو ہے یہ سینٹرل گورنمنٹ ہے, نشان اطاعت کے دورے خطبہ انہی کا پڑھنا پڑے گا. خیال میں آئیے بات, جمعے کا خطبہ, استسقاء کا خطبہ, نکاح کا خطبہ, تو نکاح کے خطبے پر یہ پابندیاں کیوں ہوئی؟
کہ جیڑا بندہ خدا نہ بھی منکر ہے بیٹی نہ منکر نہیں نکاح انٹرنیشنل انسٹیٹیوٹ ہے کہ جس کا بھی نکاح پڑا جائے خطبہ مدینے والی سرکار کا اس میں ایک نور مولانا بولتے ہیں جو نوجوان طبقہ وہ تلفظ کرنے سے گھبراتا ہے قبول کری کی دی ہے نال حکم شریعت نے خدا نہیں دلوانا جی آخ ہے میں نال حکم شریعت نے قبول کی دی دلوانا میں نال اپنے حکم نے قبول کر لیے لیکن یہ بڑا قیمتی ورڈ ہے وہ کیا ہے یعنی وہ لڑکی جو دو منٹ پہلے اس پر حرام تھی وہ لڑکا جو اس لڑکی پر پہلے دو منٹ حرام تھا اب یکا یک حلال کس نے کر دیا آپ بڑی سرکار ہو رہے وہ حکم شریعت یعنی کسی کے لیے حلال کرنا حرام کرنا یہ ان کا ایکسکلوسیو رائٹ ہے بلا شرکت غیر ان کا حق ہے جب تک یہ لفظ نہ بولے اس کا نکاح منعقد نہیں ہوگا یہ میلاد کی یاد کر رہے ہیں حضرت علامہ بدرالدین عینی نے البنایا فی شرع الہدایا کے مقدمہ نکاح میں لکھا ہے کہ مرنے سے چونکہ نکاح ٹوٹ جاتا ہے اس لیے جنت میں جب جنتی جائیں گے تو بیوی میں ایک دوسرے کو پہچان جائیں گے لیکن سرکار کی شریعت کہہ رہے تو مرے ہو تمہارا نکاح ٹوٹ گیا ہے لہذا نکاح نئے سرے سے کریں گے کس کی شریعت کے مطابق کہ جس کی جنت ہے اس کی شریعت کے مطابق سرکاری دیال والا شام کا بھی نکاح ہوگا کہ نہیں ہوگا کیا سرکاری دیال تم کا ٹوٹا ہی نہیں ہے تو ہوگا کیا پلان کر لو یہ بات موجود یہ میلاد کی یادگار ہے پھر بکیا یار زندہ سود باقی بعد میں گفتگو کریں گے انشاءاللہ لیکن 124,000 انبیاء مرسلین جو میلاد مناتے آئے ہیں آج اٹھ سے ہی پہلے اس کو ناجائز کہتے ہو میرے سامنے اور بہت سارے مثال تھے جو ان دنوں پیش ہوئے ان پر گفتگو کرتا لیکن میں بہت تھک گیا ہوں اس سے زیادہ میری توفیق نہیں ہے امید ہے آپ اپنی نیک دعاؤں میں یاد رکھیں گے حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي للرشاد